بندی شیعہ سنی بریلوی میں بٹ گئے، اپنے اپنے مقصدوں سے اسی لیے ہٹ گئے، اپنی اپنی مسجدیں ہیں، اپنے اپنے پیر ہیں، ترکشوں میں زنگ کھائے سارے ٹوٹے تیر ہیں۔ خیر آباد کے اچھے لوگوں، دو لائن پڑھنے آیا ہوں فیروز آباد سے خیر آباد تک، پیش کرتا ہوں آپ سب کو، شریک کرتا ہوں، میں چلا جاؤں گا لیکن انشاءاللہ میرے دو مصرے آپ کو یاد رہیں گے۔ پیش کرتا ہوں، دیوبند شیعہ سنی بریلوی میں بٹ گئے، اپنے اپنے مقصدوں سے اسی لیے ہٹ گئے، اپنی اپنی مسجدیں ہیں، اپنے اپنے پیر ہیں، ترکشوں میں زنگ کھائے سارے ٹوٹے تیر ہیں۔ سینکڑوں خدا ہیں جن کے ایک جگہ کھڑے ہیں، ایک خدا والے سارے بکھرے ہوئے پڑے ہیں۔ ارے کیا کہنے ہاشم بھائی، دادا یہ دعائیں دیجئے، بہت بڑی بات، بہت بڑا پیغام جناب ہاشم فیروز آبادی نے۔ بچوں بیٹھ جائے، رقص کرنے کی بات نہیں ہے، جھومنے کی بات نہیں ہے، جو بات کہی گئی ہے سوچنے کا مقام ہے، سوچنے کا مقام ہے۔ دعائیں دیجئے گا شاعر کو۔ زندہ باد ہاشم بھائی، اللہ سلامت رکھے۔ دونوں ہاتھ کھڑے کر کے زوردار تالیاں بجا کر مجھے حکم دے کیا کہنے۔ شیروں کو جگانے آج آیا ہوں، دیوبند شیعہ سنی بریلوی میں بٹ گئے۔ میں کسی دوسرے مذہب کو برا نہیں کہہ رہا، اپنی بات رکھ رہا ہوں۔ دیوبند شیعہ سنی بریلوی میں بٹ گئے، اپنے اپنے مقصدوں سے اسی لیے ہٹ گئے، اپنی اپنی مسجدیں ہیں، اپنے اپنے پیر ہیں، ترکشوں میں زنگ کھائے سارے ٹوٹے تیر ہیں۔ سینکڑوں خدا ہیں جن کے ایک جگہ کھڑے ہیں، ایک خدا والے سارے بکھرے ہوئے پڑے ہیں۔ تاریخ تمہاری میں تمہیں بتانے آیا ہوں، سوئے ہوئے شیروں کو جگانے آج آیا ہوں۔ بہت اچھے ہاشم، واہ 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 واہ۔ خیر آباد کے اچھے لوگوں،